القيوم برحمتك نستغيث يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا ظلمنا أنفسنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الأعز الأكرم رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الأعز الأكرم اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم ما تقدم من ذنبها وما تأخر وما أسرت وما أعلنت اللهم اشرح صدورنا للإسلام اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم ألهمنا مراشد أمورنا اللهم إنا نستهديك لمراشد أمورنا اللهم زدنا علما ينفعنا اللهم ثبتنا على صراطك المستقيم اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل اللهم اهدنا إلى سواء السبيل اللهم اهدنا واهد بنا اللهم اهدنا واهد بنا اللهم اهدنا واهد بنا اللهم اهد الناس جميعا اللهم احي الدين كله في العالم كله اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك اللهم أيدنا بتأييدك اللهم أيدنا بتأييدك اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين اللهم لا تردنا بذنوبنا خائبين اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك والنار اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من جهنم وما قرب إليها من قول أو عمل
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ضرا إلا كشفته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا بلاء إلا رفعته، ولا مسافرا إلا حفظته وبلغته وغنمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم إنا ضعفاء، فقض في رضاك ضعفنا، وخذ إلى الخير بنواصينا، واجعل الإسلام منتهى رضائنا. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير، اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة، ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة، ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم ثبتنا على صراطك المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك. اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك. اللهم أيدنا بتأييدك. اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم لا تردنا بذنوبنا خائبين، اللهم لا تردنا بذنوبنا خائبين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، من القول والعمل والفعل والنية والهدي، واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك، لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا، واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم اهدنا إلى سواء السبيل، اللهم اهدنا إلى سواء السبيل، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم افتح لنا أبواب هدايتك، اللهم افتح لنا أبواب هدايتك، اللهم افتح لنا أبواب هدايتك. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہماری خطایا سے درگزر فرما، اے اللہ ہماری سیئات کو حسنات سے مبدل فرما، اے اللہ ایمان کی حقیقت ہمارے دلوں میں راسخ فرما، اے اللہ مومنین کاملین میں ہم کو داخل فرما، اے اللہ اپنے وعدوں کا یقین دلوں میں پیدا فرما کر، اے اللہ اپنے اوامر پر ثابت قدم فرما، اے اللہ ایمان کی حقیقت کو قلوب میں راسخ فرما، یا اللہ پورے عالم میں ایمانی فضائیں قائم فرما، اے اللہ امت کو ایمان کی حقیقت نصیب فرما، اے اللہ پورے عالم سے کفر و الحاد کو ختم فرما، اے اللہ شرک اور بدعات کو ختم فرما، اے اللہ پورے عالم سے ارتداد کے دروازوں کو بند فرما، یا اللہ امت کو ایمان کی حقیقت نصیب فرما کر، یا اللہ ایمان پر ثابت قدم فرما، یا اللہ ایمانی فضائیں قائم فرما، یا اللہ اپنے وعدوں کا یقین دلوں میں پیدا فرما کر، اے اللہ اپنے اوامر پر ثابت قدم فرما، اے اللہ امت کے تمام طبقات کو دعوت پر مجتمع فرما، اے اللہ ایک ایک فرد امت کو اپنے دین کا داعی بنا دے، اے اللہ صفات ایمانیہ کے ساتھ متصف فرما، یا اللہ امت کو دعوت کی نسبت پر نقل و حرکت میں آنے والا بنا دے، یا اللہ امت کے قلوب میں امت کی ذمہ داری کا شعور پیدا فرما، یا اللہ امت کو دعوت کی محنت پر مجتمع فرما، یا اللہ امت کو دعوت کی محنت پر قائم فرما، اے اللہ تفرق سے تشدد سے امت کی حفاظت فرما، یا اللہ وحدت فکر اور وحدت کلمہ پیدا فرما، اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے، اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے، اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے، یا اللہ امت میں دین کی طلب پیدا فرما، یا اللہ بے دینی کی نفرت دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ تقوی اور طہارت زہد و عبادت، اے اللہ صبر و قناعت ہم کو نصیب فرما، اے اللہ امت کو دین کی نسبت پر حرکت میں آنے والا بنا دے، اے اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کو قبول فرما، اے اللہ تو ہی مربی حقیقی ہے، اے اللہ تیری ہی تربیت حقیقی تربیت ہے، یا اللہ ایک ایک فرد امت کی بہترین تربیت فرما، یا اللہ سنت والی زندگی سے معمور فرما، اے اللہ غیروں کے طریقوں کی نفرت ایمان والوں کے دلوں میں پیدا فرما، یا اللہ رسم و رواج کو ختم فرما، اے اللہ شرک اور بدعات کو ختم فرما، اے اللہ ظلم و تعدی کو ختم فرما، یا اللہ امت میں امت پنے کو زندہ فرما، اے اللہ امت کے قلوب سے اے اللہ غیروں کے طریقوں کی محبت کو نکال کر، اے اللہ سنت والی زندگی کو زندہ فرما دے، اے اللہ سنتوں کا اے اللہ احیاء سنت کی ذمہ داری کا شعور امت کے دلوں میں پیدا فرما دے، یا اللہ سنت والی زندگی کو زندہ فرما، اے اللہ سنت والی زندگی کو زندہ فرما، اے اللہ امت کے تمام طبقات سے اے اللہ حیوانیت کو عریانیت کو ختم فرما، یا اللہ انسانیت کو زندہ فرما، اے اللہ امت میں امت پنے کو زندہ فرما، یا اللہ اپنے ذکر پر اور شکر پر اے اللہ حسن عبادت پر ہماری اعانت فرما، یا اللہ اپنی رضا والے کاموں پر ثابت قدم فرما، اے اللہ استقلال اور استقامت پیدا فرما، یا اللہ قدموں کے بچل جانے سے اور اے اللہ قدموں کے پیچھے ہٹ جانے سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ اے اللہ گناہوں کی وجہ سے اور اے اللہ بے اصولیوں کی وجہ سے اے اللہ ہمیں اس نعمت سے محروم نہ فرما، یا اللہ کوتاہیوں سے درگزر فرما، یا اللہ تقصیرات کو معاف فرما،
اے اللہ اپنی رضا والے کاموں پر ثابت قدم فرما، اے اللہ استقلال اور استقامت پیدا فرما، اے اللہ امت کے تمام طبقات کو ہدایت نصیب فرما، اے اللہ ہدایت عامہ کے فیصلے فرما، اے اللہ ہدایت کی راہوں کو کشادہ فرما، یا اللہ باطل راہوں کو مسدود فرما۔